جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر. آج کی ویڈیو میں اصل میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ حج سرکاری حج کے تحت کامیاب جو امیدوار ہیں ان کے متبادل افراد کی جو اپلیکیشنیں مانگی گئی تھی اس پر حکومت نے پابندی عائد کر دی ہے. تو اس میں یہ ہوا تھا کہ کچھ لوگ ایسے تھے جو کچھ جینون بیمار ہو گئے تھے اور کچھ ایسے تھے کہ جو کسی مجبوری کی وجہ سے نہیں جا سکتے تھے, تو وہ اپنی اپلیکیشن جو ہے نا سرکاری طور پر وزارت مذہبی امور کو دے سکتے تھے, جس میں بہت سی اپلیکیشن ان کے پاس چلی گئی تھی. اب ان سے بہت سے وہ لوگ بھی تھے جو 80 سال سے زیادہ جن کی عمر تھی. اب کیونکہ حکومت پاکستان نے یہ اعلان کیا تھا کہ جو 80 سال سے زیادہ لوگ ہیں ان کو حج کے لیے ان کا قرآن اندازی میں نام شامل کیے بغیر ان کو وہاں پہ بھیجا جا رہا تھا, حج کے لیے بھیجا جا رہا تھا. تو اب ان لوگوں کا نام تو وہاں پہ آ گیا تھا. اب جو 80 سال سے زیادہ لوگ ہیں ان میں سے بہت سے لوگ ایسے تھے جو بہت زیادہ بوڑھے یا بیمار تھے, تو انہوں نے اپنی جگہ پہ بہت سے دوسرے لوگوں کو شامل کیا گیا کہ وہ لوگ جائیں اور ہم اپنی جگہ ان کی جگہ پہ حج کریں. اس وجہ سے تو حکومت نے پاکستان نے وہ انکار کر دیا, بلکہ بہت سی اپلیکیشن التوا کا شکار ہیں. تو یہ اس میں بہت سے لوگ ایسے رہ گئے ہیں کہ جو ان کی جگہ پہ نہیں جا سکتے. ابھی اس کی خبر کی ڈیٹیل کی طرف چلتے ہیں. وزارت مذہبی امور نے سرکاری حج اسکیم کے تحت کامیاب ہونے والے عازمین کی جانب سے بیماری یا دیگر وجوہات کی بنا پر متبادل افراد کو حج پر بھجوانے کی درخواستوں پر پابندی عائد کر دی ہے. وزارت حج سیکشن کے متبادل افراد کو سرکاری حج قرآن اندازی میں شامل کرنے کی سینکڑوں درخواستیں التوا کا شکار ہیں. وزارت کے مطابق 80 سال سے زائد عمر اور مسلسل 3 بار ناکام رہنے والے لوگوں کو بغیر قرآن اندازی اس میں شامل کیا تھا, مگر انہیں متبادل کے طور پر دیگر افراد کو بھجوانے کی وہاں پہ اجازت نہیں ہے. وزارت مذہبی امور کے سیکرٹری سود نے سرکاری حج اسکیم کے تحت کامیاب پانے والے 80 سال سے زائد عمر اور مسلسل 3 سال سے ناکام رہنے والے درخواست گزاروں کی جانب سے اپنی جگہ کسی دوسرے افراد کو حج بھجوانے کی درخواستوں پر پابندی عائد کر دی. وزارت کے مطابق 80 سال سے زائد عمر کے مرد اور خواتین مسلسل 3 بار جو ناکام ہوئے تھے وہ بغیر قرآن اندازی کے اس میں شامل ہوئے تھے, اور ایسے افراد اپنی جگہ پہ دیگر افراد کو متبادل کے طور پر حج بھجوانے کی درخواستیں دے رہے ہیں جو کہ کسی طور بھی درست نہیں ہے, کیونکہ اس سکیم کے تحت صرف وہی لوگ حج پہ جا سکتے ہیں جن کی عمر 80 سال سے زائد ہے. مسلسل 3 سال سے ناکام رہنے والے درخواست گزار کو یہ سہولتیں فراہم کی گئی تھیں, تاہم وزارت کی جانب سے دی جانے والی سہولتوں کا غلط فائدہ اٹھایا گیا. تو اسی طور پر حکومت نے اس پر مکمل طور پر پابندی لگا دی ہے. 80 سال سے زائد کے لوگ ہی جا سکتے ہیں, نہ کہ مسلسل 3 بار اور نہ ہی مسلسل 3 سال سے ناکام رہنے والے بھی اس میں شامل ہیں. واضح ہے کہ اس وقت وزارت کے پاس سرکاری قرآن اندازی میں کامیاب ہونے والے سینکڑوں درخواست گزار کی طرف سے بیماری یا دیگر مسائل کی وجہ سے فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے نہ جانے اور اپنے متبادل افراد کو بھجوانے کی درخواستیں التوا کا شکار ہیں. انہیں متبادل افراد کو سرکاری حج اسکیم کے تحت فریضہ حج کے بھجوانے کی اجازت نہیں دی جا رہی. تو یہ ایک بڑی خبر تھی جس کو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا کہ کچھ لوگوں نے اپلیکیشن دی ہوئی تھی جو 80 سال سے زائد لوگ تھے, تو وہ ان کے لیے یہ خاص طور پر یہ تھے, وہ بھی ان کو یہ التوا کا شکار. مجھے لگتا نہیں کہ وہ ان کی جگہ دوسرے لوگ جا سکیں گے, اس میں بہت ہی مشکل مراحل ہوتے ہیں. تو میرا چینل جو سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے تاکہ حج کے بارے میں نئی سے نئی معلومات آپ کو پہنچ سکے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر. اللہ حافظ.